अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू न्यूमेरिक नासिर वंस अगेन। आज की इस वीडियो में हम बाकायदा जो है एजेंसियों के बारे में बात करेंगे। इससे पहले मैंने वीडियो में बात की थी कि सितंबर हायरिंग सीज़न है, तो मोस्टली जो जितने भी यूरोपियन अमेरिकन हैं, इस टाइम में वो मोस्टली जो है वो कम बैक करते हैं यूएई में। तो मोस्टली यूएई सितंबर में बहुत ज़्यादा लोगों को हायर करती है और भी प्रोजेक्ट जो है यूएई में लॉन्च हुए हैं, इसके लिए बहुत ज़्यादा वैकेंसीज़ जो है वो क्रिएट हो चुके हैं, तकरीबन 50,000 प्लस। लेकिन ये तो मैंने नॉर्मल फिगर बताया, लेकिन बहुत ज़्यादा वैकेंसीज़ है। इसमें सिक्योरिटी है, इसमें क्लीनर की है, ड्राइवर्स की है, हाउसकीपिंग की है, इंजीनियरिंग की है, डॉक्टर्स की है। बहुत बहुत ज़्यादा जो है वो वैकेंसीज़ जो है वो क्रिएट हुई है। तो इसके लिए बाकायदा जो है एजेंसीज़ जितने भी पाकिस्तान में हैं या किसी और मुल्क में हैं, तो वो उसके लिए बाकायदा हायरिंग जो है वो स्टार्ट कर चुके हैं या वो आगे स्टार्ट करेंगे। तो इसके हवाले से जितने भी लोग ख्वाहिशमंद हैं और जो भी लोग आना चाहते हैं, तो उनके लिए कुछ एजेंसीज़ मैं मेंशन करूँगा। आप लोग वहाँ भी जा सकते हैं, पूरा इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। जिस एजेंसी से मैं आऊँ तो उसके हवाले से भी बात होगी, और और प्रोसेस किया हुआ और किन प्रोसेस को फ़ॉलो करके मुझे वीज़ा मिला है, तो उसके लिए भी मैं आप लोगों के साथ कुछ हक़ाइक़ शेयर करूँगा। तो जो भी मेरे चैनल पे नया हो नोमैडिक नाज़र पे, तो उनको रिक्वेस्ट करते हैं कि वो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा, ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक टाइम से पहुँच सके। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो सबसे पहले मैंने एक एजेंसी से राबिता किया, और उनमें बाकायदा जिस एजेंसीज़ में वैकेंसी आती है वो बाकायदा उसके लिए पोस्टेड और या एक ऐड जारी करता है, जो कि अपने ग्रुप्स में सोशल मीडिया पे डालते हैं। आप लोग कॉन्टैक्ट करते हैं और फिर आप लोग वो डेट डेट जो है वो अनाउंस करते हैं, उस डेट पे आप लोग जाते हैं, वहाँ पे इंटरव्यू होती है। लेकिन आजकल कुछ कुछ चीज़ों के लिए इंटरव्यू से पहले वो उनके लिए कम से कम आपका 10th ग्रेड होनी चाहिए या 12th ग्रेड होनी चाहिए। उसकी वजह ये है कि मोस्टली यूएई की तरफ से अभी कोई थोड़ी बहुत इंग्लिश के लिए वो एमसीक्यूज़ टेस्ट लेते हैं, ताकि वो आप लोग पास कर सको। आप लोग थोड़ा बहुत इंग्लिश जानते हो, तो उसके लिए वो टेस्ट लेते हैं। मोस्टली सिक्योरिटी के लिए तो बिल्कुल लाज़मी है, वो लेते हैं। फिर वो पास करने के बाद आप लोगों से इंटरव्यू ली जाती है। अगर वो आप इंटरव्यू पास कर लेते हैं, फिर वो आप लोगों के लिए वीज़ा अप्लाई करते हैं, ठीक है? तो सबसे पहले आप लोगों के साथ जो चीज़ें वहाँ पे पेश होगी, वो सबसे पहले यही है कि 70 एमसीक्यूज़ होगी। एमसीक्यूज़ आप लोग जैसे ही पास कर लेते हो, लेकिन 30 प्लस 29, 28, 30 आप लोग पास कर लेते हो, कुछ भी नहीं है। इज़, एन, आर इस तरह कोई एमसीक्यूज़ होते हैं इंग्लिश के बेसिकली। तो वो पास करने के बाद आप लोग जो है वो इंटरव्यू के लिए जाते हो। इंटरव्यू सिंपली आपसे पूछते हैं कि इंट्रोड्यूस योरसेल्फ, व्हाट आर यू डूइंग, कितना पढ़ा है, कितना नहीं पढ़ा, क्या कर रहे हो, क्या नहीं कर रहे हो, इससे पहले कोई जॉब किया कि नहीं किया, इस तरह कुछ क्वेश्चन वगैरह पूछ करके आप लोगों के लिए वो सेलेक्ट करते हैं। लेकिन जैसे ही भी आपको सिलेक्शन होती है, तो फिर आपकी कुछ कागज़ात उनको रिक्वायरमेंट होती है, वो उसी दिन आपकी मेडिकल करवाते हैं या कहीं और दिन देते हैं कि आप लोग मेडिकल के लिए आ जाए। फिर उस हिसाब से वो आप लोगों की वीज़ा प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, ठीक है? मैं आप लोगों को एजेंसीज़ नेम भी बताऊँगा कि कौन-कौन सी एजेंसीज़ जो है बेटर है, क्योंकि मैं उनका कोई एजेंट नहीं हूँ या कोई और चीज़ नहीं है। जिस एजेंसी से मैं हूँ, मैं आपको वो भी बताऊँगा, और जो एजेंसी है इसके अलावा बेहतर है, वो भी आप लोगों को मैं बताऊँगा, ठीक है? तो फिर ऐसा होगा कि फिर आप लोग जो है स्टार्ट करोगे। कुछ पैसे वो एडवांस में आप लोगों से माँगते हैं, और कुछ पैसे वीज़ा और टिकट आने के बाद आप लोग जो है देते हैं। और कुछ फैक्ट्स हैं जो हकीकत है, वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूँगा, ताकि इसके लिए आप भरपूर तैयार हों, ठीक है? तो लेट्स सपोज़ कि अगर आप जाना चाहते हो, तो मैं आपको 3 एजेंसीज़ बताऊँगा, 3 एजेंसी मैं इसलिए तो बहुत सारे एजेंसीज़ है, बहुत सारा। मोस्टली जो है अगर पाकिस्तानी है तो रावलपिंडी, लाहौर में ये एजेंसियाँ मौजूद है। आप लोग देख भी सकते हैं, जा भी सकते हैं और उनसे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं, ठीक है? फर्स्ट ऑफ ऑल जो है वो एक है जेएमएस, जान मोहम्मद एंड सन, ठीक है? दूसरा है मेन यूनियन पावर सर्विस, जिससे मैं खुद आया हूँ, ठीक है? और तीसरा है एलाइट, ठीक है? ये 3 एजेंसियाँ हैं जो रावलपिंडी में है। मैं खुद यूनियन मैन पावर सर्विसेज से आया हूँ, जो कि सिक्योरिटी का जो जिस टाइम वैकेंसी आई थी, उस लाख उनकी जो रेट था 5,05,000 था, ठीक है? जेएमएस की मैं बात करूँ, जान मोहम्मद एंड सन का, उस टाइम उसकी 3,50,000, 3,70,000। लेकिन मैं सच बताऊँ तो मुझे इल्म नहीं था इस चीज़ का।
بعد میں مجھے علم ہوا، لیکن میں نے آلریڈی اپلائی کی ہوئی تھی، پیسے جمع کیے ہوئے تھے، تو جو کہ بعد میں بہت پچھتا رہا تھا کہ میں سے بہت زیادہ پیسے ایکسٹرا لگے ہیں، ٹھیک ہے۔ لیکن یہ حقیقت ہے کہ اس طرح آپ لوگوں نے تھوڑا سا جانکنا ہے، تھوڑا سا دیکھنا ہے کہ کون سے آپ سے پیسے کم لیں گے، اس حساب سے آپ لوگ اس ایجنسی کو چوز کرو، ٹھیک ہے۔ لیکن ایک اور چیز جو آپ لوگوں کو میں بتا دوں جو کہ حقیقت فیکٹ ہے، وہ یہی ہے کہ جب بھی آپ کسی بھی ایجنسیز کے تھرو اپلائی کرتے ہو تو سب سے پہلے آپ نے پورا پیمنٹ نہیں دینا، یہ یاد رکھنا۔ آپ لوگ سے جسٹ ایڈوانس لیں گے، وہ 30,000 ہوں گے یا 50,000 ہوں گے یا 70,000، وہ آپ سب لوگوں سے ایڈوانس لیں گے۔ آپ بے شک ایڈوانس لے، رسید اور ہر چیز اپنے ساتھ رکھیں، تو وہ ایڈوانس لینے کے بعد پھر آپ کو ٹائم دے گا، لیٹ سپوز 1 منتھ دیا، 2 منتھس دیا، 3 منتھس دیا، اس ٹائم فریم کے دوران وہ آپ لوگوں سے کنٹیکٹ کریں گے کہ آپ کی ویزا آ چکی ہے یا آ گئی ہے۔ تو اس سے پہلے آپ لوگوں کو میں ایک سمپل سلوشن بتا رہا ہوں، آئی سی پی یو اے ای ایک ویب سائٹ ہے، ICP UAE۔ آپ لوگ وہ لاگ ان کرو گے وہاں پہ، جو کہ یونائٹڈ عرب امارات کی ویب سائٹ ہے، اپنا جو آپ کا پاسپورٹ نمبر ہے، ڈیٹ وغیرہ، کنٹری، یہ آپ لوگ اس میں ڈالو گے، سرچ کرو گے۔ اگر آپ لوگوں کی ویزا ایکٹیو ہے، وہاں پہ باقاعدہ آپ لوگوں کی ویزا ایکٹیو فائل جو ہے وہ انہوں نے فائل جمع کیا ہے، تو وہ ہر چیز اس میں مینشن آپ لوگوں کا آئے گا۔ اگر آپ لوگوں کا کوئی ویزا ایشو نہیں ہوا ہے، آپ لوگوں کا فائل جمع نہیں ہوا، اس میں نیل کچھ بھی نہیں آئے گا، ٹھیک ہے۔ تو جب بھی آپ لوگوں کو کنٹیکٹ کرنے کی ضرورت نہیں، آپ خود ICP UAE پہ چیک کر لیا کرو، یا جب بھی آپ لوگوں کی ان کی طرف سے جو ہے وہ کانٹیکٹ آ جائے کہ آپ لوگوں کی ویزا آ چکی ہے یا آ چکا ہے جو بھی ہے، تو سب سے پہلے پھر آپ لوگوں نے ویب سائٹ پہ جا کے ویریفائی کرنا ہے۔ ICP UAE ویب سائٹ پہ جا کے اپنا پاسپورٹ نمبر ڈال کے آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ آیا میرا ویزا آ چکا ہے یا یہ لوگ جھوٹ بول رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ کچھ لوگ ایسی ایجنسی ہیں، آپ لوگوں کو پیک لیٹر بنا کے، پیک ویزا بنا کے آپ لوگ کو بھیج دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ پیسے بھیج دو اور آپ کا ویزا آیا ہے۔ ایسا ہرگز نہیں کرنا، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھنا۔ سب سے پہلے ایک والی بات جو میں نے آپ لوگوں کو بتا، آپ لوگوں نے ویزا ویریفائی کرنا ہے ICP UAE سے۔ جب ویریفائی ہوگا، آ چکا ہے، کنفرم ہے، ٹھیک ہے، پھر بھی آپ لوگوں نے پیسے نہیں دیے، پھر آپ لوگ ان کو بولیں گے کہ ہمارے ٹکٹ، آپ لوگوں کی ٹکٹ، ویزا، یہ دونوں، ٹکٹ سے پہلے آپ لوگوں کی امیگریشن ہوگی، امیگریشن کا کیا نام ہے اس کا میں بھول گیا، وہ چیز ہوگی جس کے لیے آپ لوگوں نے پیسے جمع کرنے ہو رہے ہیں، وہ بھی کمپنی کی طرف سے، جو اس ایجنسی کی طرف سے جمع ہوتے ہیں۔ آپ لوگ جاؤ گے وہاں پہ، انشورنس کا کچھ ہوتا ہے، آپ فلائٹ کی طرف سے، جو ایئرپلین میں آپ جاتے ہیں ان کی طرف سے ایک انشورنس ہوتی ہے، سپوز کو انشورنس آپ فلائٹ کو کچھ ہوا یا مر گئے وغیرہ وغیرہ، تو آپ کی فیملی کو پیسے ملے گا، اس کے لیے ایک امیگریشن جو سسٹم ہے وہ چیز ہوتی ہے، جو میں اس کا نام بھول گیا، تو وہ آپ کا ہوگا۔ پھر اس کے بعد آپ لوگوں کو ٹکٹ ملے گا، ٹھیک ہے۔ تو ٹکٹ، ویزا، یہ چیز آپ کو مل جائے گی، تو پھر اس کے بعد اپنے پیسے دیں، یہ یاد رکھنا، اس سے پہلے کوئی بھی پیسہ ان کو حوالے نہیں کرنا۔ ٹکٹ بھی آپ کو مل جائے گی، PIA کا ملا، کسی اور ایئر لائن کا ملا، ایمریٹس کا ملا، جو بھی جس چیز کا بھی ملا، تو ان کے آن لائن ویب سائٹ موجود ہے، PIA آن لائن ٹکٹ چیک، وہاں پہ آپ لوگوں نے جو ٹکٹ دیا ہے اس پہ ٹکٹ نمبر ہوتا ہے، وہ نمبر ڈال کے چیک کرنا ہوتا ہے کہ آیا میرا ٹکٹ اس چیز کے بک ہوا ہے کہ نہیں، کہ آیا مجھے پیک ٹکٹ ملا ہے۔ تو یہ چیزیں آپ لوگوں نے بہت ذہن میں رکھنی ہے کہ یہ چیز آپ لوگوں سے بھولے نا۔ ICP UAE پہ اپنا ویزا چیک کرنا ہے پاسپورٹ نمبر ڈال کے۔ دوسرا جو ہے، جس بھی ایئر لائن کا آپ کو ٹکٹ ملا ہو، وہ ٹکٹ آپ لوگوں نے ویریفائی کرنا ہے کہ آیا مجھے ٹکٹ جو ملا ہے وہ ٹھیک ہے یا غلط۔ اس کے بعد آپ کی جتنی بھی پیمنٹ رہتی ہے بعد میں، جو ایڈوانس کے علاوہ آپ لوگوں نے وہ پیمنٹ دینی ہے، جتنے بھی آپ کے 3 لاکھ پہ بات ہوئی ہے، 4 پہ ہوئی ہے، 5 پہ ہوئی ہے، 6 پہ ہوئی، جتنے بھی ہوئے، اس کے بعد آپ پیسے دے دیں، اٹس اوکے۔ لیکن کچھ ایسی ایجنسیاں ہیں، اس سے بالکل بچ کے رکھنا ہے، بالکل بچ کے ہی رہنا ہے کہ آپ لوگ وہاں بالکل نہیں جاؤ۔ اگر جا بھی دو، ایڈوانس آپ لوگ تھوڑے سے پیسے کوشش کریں کہ دے دیں، زیادہ سے زیادہ نہیں، ٹھیک ہے، تاکہ بعد میں اگر آپ کو کوئی ایشو ہو، تاکہ آپ لوگ کی سارے پیسے ضائع نہ ہو۔ کچھ ایجنسی ایسے ہوتی ہے کہ آپ سے پورے کے پورے پیمنٹ جو ہے وہ پہلے لے لیتے ہیں، بعد میں آپ لوگوں سے ڈس اپیئر ہو جاتے ہیں، پھر کہتے ہیں کہ 2 مہینے بعد آئے گا، 3 ہو، 4، 5، 6، اور اسی طرح بات خلاص، ٹھیک ہے۔ تو اس چیز سے بہت زیادہ بچ کے رہنا ہے کہ آپ لوگوں نے یہ چیزیں، میں نے آپ لوگوں کو بتایا کہ کس طریقے سے آپ لوگوں نے ٹکٹ چیک کرنا ہے، کس طریقے سے آپ لوگوں کو ویزا چیک کرنا ہے، پھر اس کے بعد آئے گا۔ باقی UAE جو ہے بالکل ابھی ستمبر ہے، اور ستمبر میں ابھی نہیں تو بعد میں کچھ ہفتوں بعد ستمبر ہے، اور اس میں موسٹلی جو ہے وہ ہائرنگ سٹارٹ ہوتی ہے، تو اس کے لیے پریپیئر رہیں۔
بھی موسٹلی ایجنسیز میں ہائرنگ سٹارٹ ہو گئی ہے اور ویزے بھی کافی اوپن ہو چکے ہیں۔ امید کرتا ہوں یہ والی ویڈیو آپ لوگوں کی اچھی لگی ہوگی، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔